पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किस नौयत का नया चैलेंज सामने आया। इमरान खान के केस से वकील जो थे मुखालिफ वो क्यों भाग गए। पुलिस के सामने पीटीआई डट गई और खौफ को उन्होंने ख़त्म कर दिया। बिलावल भुट्टो भी आखिरकार बोल उठे, लेकिन कैसे बोले, किसके हक़ में बोले, किसकी मुखालफत में बोले। आज इन पहलुओं समेत और अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो थी पीटीआई, उसके लोग कारकुन रहनुमा जो हैं वो डट गए। उन्होंने खौफ का जो तो बुत था उसको तोड़ दिया और ये साबित करने की कोशिश की कि आप भले हमें डराने के लिए आए, हमें मारने के लिए आए, लेकिन हम जो हैं वो अब पीछे नहीं हटेंगे। इस सिलसिले में पुलिस के तहरीक इंसाफ के ऊपर जो हमले थे उसमें ये हुआ कि गुज़श्ता रोज़ आपको पता है कि वज़ीराबाद के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसका कन्वेंशन था, एक जलसा कहूँ, कार्नर मीटिंग कहूँ। उस कार्नर मीटिंग को वज़ीराबाद के अंदर रुकवाने के लिए वहाँ पे पुलिस पहुँच गई। पुलिस जब वहाँ पे पहुँची तो पुलिस की भारी नफरी होने के बावजूद जो कार्नर मीटिंग थी उससे लोग बिल्कुल ना उठे और वो वहाँ पे बैठे रहे। कोई भागा नहीं, कोई चला नहीं, कोई यानी कि उठ के खड़ा नहीं हुआ, वो वहाँ पे मौजूद रहे और उन्होंने सारी चीज़ें जो थी वो की। पुलिस कुछ रोज़ कबल भी पीटीआई उम्मीदवार फयाज चट्टा और अहमद चट्टा के घर छापे मार चुकी है और वो उनको डरा रही थी कि आप यहाँ पे कोई कन्वेंशन, कोई कॉर्नर मीटिंग और इस तरह की कोई चीज़ नहीं कीजिएगा। अब जब पुलिस खुद से एक्सपोज हो रही है, उसको मार पड़ी है, मुल्क के अंदर शऊर आ चुका है, इमरान खान डट गए, जजेस बोल उठे, वकला बोल उठे, बाकी सरहदी इलाकों से जितने भी रहनुमा थे सियासी जमातों के वो बोल उठे हैं। तो अब वज़ीराबाद जहाँ पे इमरान खान साहब के ऊपर हमला हुआ था वहाँ पे जब पुलिस गई तो पुलिस को दूसरे लफ्ज़ों में लोगों ने ये साबित कर दिया है कि हम आपकी बात नहीं मानेंगे और आपके डर और खौफ में नहीं आएंगे। हम जो कार्नर मीटिंग है, ये जो आगे जो कुछ हम करना चाहते हैं उसको हम करेंगे। ये एक अच्छी पेशरफ्त है कि लोग जो हैं वो डर नहीं रहे और लोग डट गए हैं और लोग अब खौफ की ज़द में नहीं आ रहे। और पुलिस भी जो है वो यकीनन अब उस तरह से हुक्म तमाम चीज़ों को फॉलो नहीं करेगी जिस तरह से इससे कबल कर रहे थे। चूँकि ये जो फसाद हुआ, जब पुलिस को फ़ौज ने मारा तो उसके बाद इनको भी समझ आ गया कि जिनके कहने के ऊपर हम गलत काम करते थे, पीटीआई का कुछ उम्र निकाला, जो वो कहते थे गलत इक़दाम उनका उसको कबूल कर लेते थे। तो अब ये भी उस तरह से चीज़ों को कबूल नहीं करेंगे। फिर आप देखिए कि तहरीक इंसाफ ने किस नौयत का चैलेंज किया है और ये बड़ा अहम चैलेंज है और इस चैलेंज के नतीजे में क्या होगा, एक बड़ी उम्मीद लगेगी। काफ़ी अरसे से इस बात का इंतज़ार था कि कब ये चीज़ें आगे होंगी। तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर गए हैं और बड़े अहम कैपिटल के अंदर के जो हलके हैं वहाँ से लोगों ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर धांधली जो हुई थी, जो दोबारा रीकाउंटिंग करनी थी, जो हालात फार्म 45 के बाद 47 को सामने ला के पैदा हुए थे, उनको चैलेंज किया गया है। और पीटीआई के तीनों उम्मीदवारों ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल से मुस्लिम लीग नून के कामयाब करार दिए गए एमएनएस को डी नोटिफाई करने की इस्तदा की है। और इस सिलसिले में NA 46 इस्लामाबाद से पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार जो हैं वो आमिर मुगल से पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार NA 47 से शोएब शाहीन हैं और NA 48 से अली बुहारी ने इंतखाबी नताइज को ट्रिब्यूनल में चैलेंज किया है। ये एक नेक्स्ट फेज़ है और अदालत में जाने से कबल इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर चीज़ें करनी होती हैं। लेकिन ये वही इलेक्शन ट्रिब्यूनल है, वही इलेक्शन कमीशन है, वही लोग हैं, वही इदारे हैं जिन्होंने इलेक्शन करवाए और फिर जिन्होंने इलेक्शन करवाने के बाद फार्म 45 को रिजेक्ट किया और फार्म 45 के तहत मुस्लिम लीग नून के लोगों को जितवाया था। अगर तो इन लोगों को इंसाफ मिल सकता है, ये चीज़ें हो सकती हैं और इलेक्शन ट्रिब्यूनल से कुछ अच्छी खबरें आती हैं और रियलिटी बेस्ड खबरें आती हैं, रिलीफ नहीं, इंसाफ अगर मिलता है तो ये भी एक बड़ी अच्छी पेशरफ्त होगी और उससे समझ आएगी कि क्या अब भी इदारे जो हैं वो डटे हुए हैं अपनी गलतियों के ऊपर या कि वो इन चीज़ों को सुधारना चाहते हैं या पाकिस्तान के अंदर अवाम का रुख जो है वो बदल रहा है। हालात ज़रूरी नहीं है कि इस तरह से बदलें कि इमरान खान डील कर ले, बैरूनी दुनिया में चला जाए, इसलिए जेल से बाहर आ जाए कि आइंदा वो गलत चीज़ों के ऊपर बोलेंगे नहीं। ज़ाती दुश्मनी तो किसी इदारे की, किसी शख्स की, किसी दूसरे शख्स या किसी इदारे के साथ तो है नहीं और ना ही होनी चाहिए। रियलिटी के ऊपर जो चीज़ें हैं उनको कबूल कर लिया जाए, अपनी अपनी हदूद के अंदर काम करें और इमरान खान भी किसी के कोई दुश्मन नहीं है और ना कोई और इमरान खान का दुश्मन होना चाहिए। जब आप अपनी ताकत को इस्तेमाल करते हुए ताकत के ज़ोर के ऊपर अच्छी चीज़ों को बुरा बनाने की कोशिश करेंगे और दूसरों के घरों में मुदाखलत करेंगे, सियासत के अंदर मुदाखलत करेंगे, अपनी मर्ज़ी की हुकूमत लेके आएंगे, अपनी मर्ज़ी की सेनेट के अंदर चीज़ें
چیزیں کریں گے، الیکشن مرضی سے کروائیں گے، نشانات آپ بلے کا ہو یا کوئی بھی ہو اس کو چھین لیں گے اور پھر وہ چیزیں کرتے آگے بڑھیں گے، تو عوام اب ان چیزوں کو قبول نہیں کر رہے، تو آپ کے پاس یہ اچھے مواقع ہیں۔ عمران خان آج بھی اس الیکشن کو سامنے رکھتے ہوئے اگر ان کو 70-80 اور سیٹیں بھی مل جائیں تو پھر بھی وہ حکومت نہیں بنائیں گے، وہ پھر سے کہیں گے نئے انتخابات کراؤ، ساری چیزیں کرو، اور پھر سے جو عوام مینڈیٹ دے گی اس کو ہم سامنے رکھتے ہوئے برسر اقتدار آئیں گے اور ملک کے اندر بہتری لائیں گے۔ عمران خان کا جو موٹیو ہے، جو مشن ہے، وہ یہ الیکشن، وزیر اعظم اور باقی چیزوں سے بہت آگے نکل چکا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر انصاف کا بول بالا ہو، اس کے لیے ان کو واضح اکثریت چاہیے، ہر جگہ کے اوپر چیزیں اچھی چاہیے، وہ سب کو معاف کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ میری بیوی کو اگر کسی نے زہر دیا تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا۔ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ اگر کسی نے برا کیا تو ہم بولیں گے۔ ایک طرف یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمارے ساتھ مذاکرات کریں، ڈیل کرنے کی کوشش کریں، معاملات کو سلجھانے کی کوشش کریں، اور دوسری طرف زہر دے کر اس طرح کی حرکتیں کر کے جو ہے وہ ہمیں مجبور اور لاچار کرنے کی کوشش کریں، تو اس کے اوپر ہم بولیں گے، ذرا سے بھی لچک نہیں دکھائیں گے، اس لیے کہ جب ہم نے پہلے لچک دکھائی آپ لوگوں نے ہمارے اوپر چڑھائی کی کہ شاید ہم لوگ جو ہیں وہ ڈر گئے ہیں۔ اسی طرح سے دیکھیے کہ انسداد دہشت گردی لاہور نے عمران خان کی 3 مقدمات میں عبوری ضمانت میں کل تک توسیع کر دی ہے، اور عدالت کا اڈیالہ جیل سے ویڈیو لنک پر حاضری مکمل کرانے کا حکم بھی سامنے آیا ہے کہ وہاں سے ویڈیو لنک کے ذریعے حاضری لگوائی جائے۔ پھر ایک اور بڑی اہم پیش رفت ہے کہ کس طرح سے عدت میں نکاح والا جو کیس تھا اس سے جو مخالف وکیل تھے عمران خان کے، راجہ رضوان عباسی اور دیگر لوگ، وہ ایک طرح سے بھاگ گئے اور بہت تاخیر سے آئے، اور انہوں نے ٹیکنیکس استعمال کی کہ جیسے کیسے بھی ہو سکے اس میں ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ آج بحث نہ ہو۔ مگر عدت میں نکاح کیس میں پیش رفت بڑی یہ ہے کہ نکاح کیس شکایات کنندہ خاور مانیکا یا ان کے وکیل راجہ رضوان عباسی 4 بار مہلت کے باوجود عدالت میں پیش نہ ہوئے۔ کوئی پیش نہ ہوا تو آج فیصلہ کروں گا، جج نے یہ ریمارک دیے ہیں، اور 1:30 پر رضوان عباسی کی کورٹ آمد دلائل کا آغاز کر دیا گیا ہے پاکستان میں۔ یہ کیس ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے اندر چل رہا ہے، اور کیس سننے والے جج کا نام شاہ رخ ارجمند ہے۔ اس کے علاوہ اس کیس کے حوالے سے یہ بھی چیزیں ہیں کہ عدت میں نکاح کیس عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت میں 10 بجے تک وقفہ تھا۔ شکایت کنندہ نہ ہی ان کی طرف سے کوئی وکیل پیش ہوا، اور آج دوسری طرف سے کوئی نہیں آتا تو فیصلہ کر دیں گے، جج صاحب کے ریمارک تھے۔ اور اسلام آباد سیشن کورٹ میں نکاح میں عدت کیس کی دوبارہ سماعت میں خاور مانکا کے وکیل جب پیش ہوگی، اور اب جب سماعت ہو رہی ہے تو لگ یہ رہا ہے کہ جج صاحب اس کے اوپر حتمی فیصلہ دے دیں گے، اور عدت میں نکاح والے کیس کے اندر اگر جرا کرتے ہوئے راجہ رضوان عباسی جو کہ دوسرے لفظوں میں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے وکیل ہیں وہ کچھ چیزیں نہ کر سکے، تو جج صاحب کا آج موڈ ہے کہ اس کیس کو کسی نہ کسی کنارے لگایا جائے، اور اس کیس کے اندر بھی کوئی جان نہیں ہے، یہ بھی ختم ہو جائے گا۔ آہستہ آہستہ عمران خان کے کیسز تو ختم ہو رہے ہیں، ججوں کے اندر تھوڑا حوصلہ بڑا ہے، لیکن اب بھی وہ تمام چیزوں سے آزاد نہیں ہوئے، ان کے اوپر پریشر ضرور ہے، اور ٹیکنیکس استعمال کی جا رہی ہیں کہ کسی طرح سے بحث نہ ہو، سماعت نہ ہو، چونکہ عمران خان کے مخالف وکلا کے پاس چیزیں نہیں ہیں، تو اس وجہ سے وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ معاملات لٹکے رہیں۔ تو آخر کب تک یہ چیزیں لٹکی رہیں گی؟ ایک تو دن آئے گا کہ جس کے بعد آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا اور ان چیزوں کو سلجھانا پڑے گا۔ جس طرح سے آپ نے تھوڑے وقت میں اتنی زیادہ سزائیں دے دیں، یہ ایسے ممکن نہیں ہو سکتا تھا، بھلے ان چیزوں نے نون لیگ کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا، اور پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن کے اندر عمران خان کو سنائی جانے والی سزاؤں نے فائدہ دیا تھا۔ انقلابی بلاول بھٹو دھاندلی کے حق میں بول پڑے اور دھاندلی ہوئی ہے، اچھا ہوا ہے، اس میں کون سی ایسی بات ہے؟ اور وہ کہتے ہیں کہ کچھ سیاستدان ذاتی اناج کے لیے ملک اور عوام کی قسمت سے کھیلتے ہیں۔ اب وہ دھاندلی کا ڈھول بجا کر ملکی معیشت اور ملک کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو یہ کہہ رہے ہیں، کیا کل مولانا فضل الرحمان جو آپ کی پی ڈی ایم کے سربراہ تھے، وہ آج اگر بول رہے ہیں تو وہ جھوٹ بول رہے ہیں؟ کیا محمود خان اچکزئی جو ہیں وہ بکواس کر رہے ہیں؟ کیا پی ٹی آئی کے ساتھ ایسے نہیں ہوا؟ آپ بڑے انقلابی سمجھتے تھے، ساری چیزیں کرتے تھے، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو کہتے تھے ہمیں ووٹ دو، نوٹ دو، ساری چیزیں کرو، ہم آپ کو جیلوں سے ریلیف دلوائیں گے۔ جب وہ نہیں مانے تو اب آپ کے ابا جو ہیں وہ بن گئے ہیں ملک کے صدر، تو اب آپ دھاندلی کے حق میں بول رہے ہیں، اور دھاندلی جو ہوئی ہے اس کے خلاف آپ کو بولنا چاہیے۔ تو یہ کس طرح کے نواسے ہیں آپ ذوالفقار علی بھٹو کے، اور کس طرح کی جمہوری کی خاطر قربانی دینے والی ماں کے بیٹے ہیں جو اپنے ذاتی مفادات کی خاطر اپنا بیڑا غرق کرنے لگے ہیں۔ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ دھاندلی ہوئی، اس کے اوپر آدھا درجن سے زائد جماعتیں بول رہی ہیں، اور آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ ذاتی مفادات کے اصول کے لیے ایسا کریں۔ تو بلاول صاحب، دور بدل چکا ہے، حالات بدل چکے ہیں، ابا کو بچانے کے لیے اپنی ساکھ متاثر مت کیجیے۔ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے آپ کا ابھی بڑا سکوپ ہے، ابھی پوٹینشل ہے آپ کے اندر، آپ کا فیوچر ہے،
تو اس وقت یہ حرکتیں کر کے آپ جن کی بیعت کر کے یہ چیزیں کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا، آپ کے لیے برا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آج کے دوسرے ایپیسوڈ میں مزید اہم خبروں کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔